मैं अक्सर आधा ना कि अम्मा सैन को तो कंड भी ना करो क्यों जो अम्मा सैन के पैरों तले जन्नत बिला शुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शान आले रब ने एक जन्नत अर्श मौला ते रख छोड़ी, एक ज़मीन ते रख छोड़ी। तो इंसान को ये फरमा देता कि इंसान ये ज़मीन वाली जन्नत यानी अपनी माँ को राज़ी कर गिन अर्श मौला ते जन्नत तेरी थी वैसी तेरी मिल्कियत थी वैसी। असां च कितने हैं जिहड़े बीवी दे मुकाबले च अपनी अम्मा सैन को सच्चा करेंदे से। सोचो, आओ अपने नसीब दा एक सच्चा वाकया आप सब दी समाअतां दी नजर करें। गुलाम कादिर, गुलाम फाखिर, गुलाम शाकिर त्रै भिरा हैं मुरब्बिया दे वारिस इन पे। बाबा ही ता बाबे दी हाकमियत है पई अते बड़ी शान है पई इन्हां त्रै भिरावां दी मां थी क्योंकि बाबा जो सिर ते है पिया। अम्मा जो हुक्म देवे हुक्म दी तामील थींदी ही। वत एक जहाड़ा वो आया जो बाबा ए दुनिया तो टुर गया। अमड़ी कल ही रह गई। होले शाही गुलाम फाखिर गुलाम शाकिर त्रेचे भिरा को ला गई। माधी के पुत्र एक काम कर ले, अच्छा कर दे सो मां। बीवी ने उकसाया कि कब तक तुम पर मां मुसल्लत रहेगी, कब तक ये बुढ़िया हुक्म चलाती रहेगी। अपनी जायदादों की तकसीम करो और अपनी अपनी कोठियां बनाओ ताकि अपनी मर्जी से खाएं, अपनी मर्जी से पिए, अपनी मर्जी से जिए। बच्चों अपनी मर्जी से बच्चों को पढ़ाएं। हमारी मर्जी हम बड़े से बड़े स्कूल में दाखिल कराएं। हर एक की अपनी मर्जी है कि अपने बच्चे को जहां दाखिल कराएं। ये क्या कि एक खाना पकता है और 3 घरों में तकसीम एक ही होता है। मेरा अगर मुर्गा खाने का इरादा है तो नहीं सब्जी मिल रही है, सब्जी का इरादा है तो दाल मिल रही है। ये तो कोई बात ना हुई ना। इंसानी हुकूक भी कोई चीज है ना। शौहर अपनी बीवियों की बात मान गए और कहने लगे ठीक है हम जायदाद का बंटवारा करते। माने कहा नहीं बेटा ऐसा मत करो। कहा आप तो खामोश रहे, जब भी बात करती हैं दिल को जलाने वाली बात करती है। बाबा माँ बाप तो वो अजीम होते हैं जो अपनी जिंदगी में बंटवारे करके जाते हैं। आप किस किस्म की माँ है? आप किस किस्म की माँ है कि बंटवारे नहीं होने दे रही आप? खैर वो दौर ऐसा था कि पटवारी साहब से बात करके सब ने अपने अपने हिस्से की जमीन बल्कि अपनी माँ का हिस्सा भी आपस में तकसीम कर लिया। अभी हवेली के किस तरह हिस्से किए जाएं, इसे बेच देते हैं और जितने पैसे आएंगे भाई तकसीम कर ले। जायदाद तो बढ़ गई कि जनाब 3-3 मुरब्बे सबके नाम आ गए। तो अब हवेली के किस तरह हिस्से किए जाए? आखिरकार उस दौर में 1,80,00,000 रुपए की ये हवेली जो कि ताजमहल जैसी हवेली थी बेच दी गई।
1,80,00,000 کو تینوں بھائیوں نے تقسیم کیا اور بینکوں میں جمع کرا تھا۔ میں نے کہا بیٹا تم حویلی بھی بیچ رہے ہو، یہاں تمہارا بچپن گزرا، تمہارے باپ کا جنازہ یہاں سے گیا، تمہاری ماں کی ڈولی یہاں آئی، اب یہ سب جذباتی باتیں۔ اچھا بیٹا اب میں کہاں جاؤں؟ آپ چھوٹے کے پاس چلے جائیں۔ ماں نے چھوٹے کی طرف دیکھا، بیٹا ماں آپ جانتی ہیں کہ میری جو بیوی ہے وہ غیر خاندان سے، میرے بچے بھی ذرا تھوڑے سے بد تہذیب ہے، اماں میں آپ کو نہیں رکھ پاؤں گا، آپ ایسا کریں شاکر بھائی کے پاس چلے جائیں، شاکر بھائی کا مزاج کچھ ٹھنڈا ہے۔ شاکر نے کہا بھائی میرا مزاج ٹھنڈا ہے لیکن میری بیوی کا مزاج انتہائی بگڑا ہوا ہے اور بڑا پارا گرم رہتا ہے، لہٰذا اماں جی مجھے تو معاف کیجیے کہ میں تو آپ کو رکھ نہیں سکتا۔ اماں کی ایک نوکرانی تھی، زہرا بی بی۔ اماں اس کے پاس چلی گئی، ساری کہانی سنائی۔ زہرا بی بی قدموں میں گر پڑی اور کہنے لگی میری مالکن یہ مکان تیرا، میرا گھر تیرا۔ لیکن اس کا شوہر جو آیا کہنے لگا میں کو ادھے پتر کو کھلے کھوامڑے نہیں، ادھے پتر کینے ظالم تک پتہ ہے یہ مکان میرا ہے تیرا کوئی نہیں۔ زہرا بی بی تو تا انہاں دی اماں کو اپنے گھر رکھن دے ایویں آرڈر کرنے پہ جی یہ مکان تیرا ہوئے، بابا ہی کو کڈ۔ بھوک لگی، وہ حویلیوں میں پلنے والی حکمرانی کرنے والی آج ایک دروازے پہ دستک دے کے کہتی ہے بیبیو میں کو کھاون کے تے روٹی لا پوسی، شرم سے ڈوب پڑنا چاہیے۔ ایسی اولاد کو جو اپنے زندگی میں اپنی ماں کو گھروں سے نکال دیتے فقط اپنی بیویوں کے خوف سے، اور ایسی بیویوں کو بھی شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ کیا کل انہوں نے ساس کا روپ اختیار نہیں کرنا، پھر ان کی بہویں انہیں کیا جواب دیں۔ یاد رکھو عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود میں گناہوں کی سزا دیتی۔ اب یہ غریبوں کی جھگیاں دیکھ کر ان کی ماں کو دیکھ کر فریاد کرتی ہے اللہ مجھے یہ جائیداد نہ دی ہوتی، یہ حویلیاں یہ مربع نہ دیے ہوتے، مجھے غریب اولاد دی ہوتی تاکہ یہ مجھے اپنے گھر سے تو نہ نکالتے کہ آج میں بھیک مانگ رہی ہوں۔ درد اتنا بڑھا کہ بس 3-4 گھروں سے جواب آیا اماں معاف کرو، روٹی کہنی۔ صدمہ برداشت نہ کر سکی، گاؤں کے ایک موڑ پر کھجور کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور بیٹھے بیٹھے اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ مبارک ہوئے جانیاں تمہاری اماں مر گئی، تسا اپنی کوٹھیاں چڑھاو، زمین دی مستاجری کھاو، یاد رکھیں تہاڈی جنت تہاڈے کول بہت دور تھی گئی ہے، تو یاد رکھیں کہ مرنا ہر انسان نے ہے، اور پھر وہاں جا کر تمہیں جواب دینا ہوگا کہ تم نے اپنی ماں سے کیا سلوک کیا، تو کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب ہے تمہارے پاس؟ تم کیا جواب دو گے؟ تمہارے پاس کوئی جواب نہیں۔